औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो जनाब, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो इस वक्त के मुल्की हालात बने हुए हैं। ज़मान पारक खान साहब का नाकाबिल ज़मानत गिरफ़्तारी वारंट और आपका घर से दिया हुआ बीबीसी को, क्योंकि बीबीसी से नज़दीक जो यूरोपियन टीवी चैनल्स हैं, वैसे तो आम किसी बंदे की या आम किसी सियासतदान की तो उधर तक पहुंच नहीं है, लेकिन खान साहब की जो है ना, वो भी बहुत जल्दी खान साहब से रब्ता करते हैं और खान साहब के पास जो है ना एक कॉल पे ही वो बैठ जाते हैं, इधर भी आ जाते हैं इंटरव्यू लेने और उधर भी बैठ जाते हैं कि बस जल्दी से खान साहब आप इंटरव्यू दें, आप कहीं बस क्या कहना है हम दुनिया तक पहुंचा देंगे उसी वक्त। वो जो इंटरव्यू खान साहब ने एक घर से ही ज़मान पार्क के अंदर से जो है ना वो लाइव इंटरव्यू की रिकॉर्डिंग करके वो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है, वो उसके बारे में। और जो कुछ कल से ज़मान पार्क में कल और आज हुआ और जो अदालत में मामलात हुए आज, दरखास्त उसी वक्त जमा करवाई गई और उसी वक्त उस पर समाअत भी स्टार्ट होगी। खान साहब के केस वैसे बहुत स्पीड से चल रहे हैं। खान साहब के मामले में जो है ना अदालतों में भी हमारी बहुत ज़्यादा जो है ना स्पीड है। वैसे तो अच्छी बात है, केसेस के बारे में फैसले जल्दी होने चाहिए। बाकी जो ये खान साहब बात करते हैं ना, वो किसी के लिए रात को भी खुल जाती हैं अदालतें और मेरे लिए नहीं, ये बात खान साहब की यहाँ पर गलत साबित होती है, क्योंकि खान साहब के मतलब भी जितने मामला आ रहे हैं बहुत जल्दी उन पर जो है ना समातें भी हो रही हैं और फैसले भी हो रहे हैं। तो इन सब पर बात करेंगे। असल वजह है क्या, मामला असल क्या है, ये जो कुछ भी ज़मान पार्क में हुआ इसकी बुनियादी वजह क्या है, जिस वजह से ये नौबत आई, ये सारे मामलात हुए। क्योंकि इससे शायद खान साहब को कुछ फ़र्क पड़े या ना पड़े, किसी और को कुछ फ़र्क पड़े या ना पड़े, लेकिन हमारे मुल्क पाकिस्तान की सलामती और हमारी जो फोर्सेस हैं और जो उधर आगे लड़ने वाले हैं वो भी हमारे ही भाई हैं, पाकिस्तानी हैं, चाहे वो फोर्सेस की तरफ हैं चाहे वो वैसे आगे कारकुनों की तरफ हैं। समझ उन कारकुनों की भी नहीं आती कि जिनका लीडर तो अंदर से निकलना नहीं चाहता, जेल बरो तहरीक ऐलान करके भी उसने मतलब बाहर नहीं निकला, और वैसे भी मामला हैं वो जब अदालत बुला रही है 13 दफ़ा, तकरीबन 13 दफ़ा अदालत में बुलाया गया है खान साहब को बार बार, लेकिन खान साहब उधर पेश नहीं हुए। इसमें गलती किसकी है, अदालतों की है या अक्सर वो जो नाम लेते हैं? आज भी उन्होंने एक इंटरव्यू अपना भेजा, उसमें उन्होंने कहा जो एक आदमी है, वो कौन एक आदमी है जो सब कुछ करवा रहा है, किस तरफ उनका निशाना है, किस तरफ इशारा है? तो क्या ये इस चीज़ पर आज सारी बात करेंगे कि इसमें कहाँ पर किसी अदारे का या मतलब इशारा उनका फ़ौज की तरफ है या किस भी तरफ है, किसी एक शख्स का या किसी एक इंसान का या किसी एक पाकिस्तानी का अमल दखल इसमें है? ये जो कुछ ज़मान पार्क में हो रहा है इसकी वजह क्या है, मेन इस पर बात करेंगे। सबसे पहले 13 दफ़ा अदालतों ने बुलाया। ये जो 4 मेन केसेस हैं खान साहब के चल रहे हैं, केसेस तो वैसे बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मेन जो 4 केसेस हैं इनकी वजह से ये सारे मामला बने हैं। और मेन वजह इसमें क्या बनी है कि बार बार अदालतें बुला रही हैं, रिलीफ दे रही हैं, बुला रही हैं, रिलीफ दे रही हैं, बुला रही हैं, रिलीफ दे रही हैं, लेकिन खान साहब अदालतों में पेश नहीं होना चाहते। 13 तारीख को, उससे पहले खान साहब का नाकाबिल ज़मानत गिरफ़्तारी वारंट जारी हो गया, उसके बाद इन्होंने फिर अपीलें की अदालतों में सब कुछ। तो 13 मार्च की तारीख इनको दी गई थी कि 13 मार्च को इनके वकील ने कहा था जी लाजम खान साहब पेश होंगे अदालतों में। 13 मार्च भी गुजर गई, खान साहब ने उधर रैली में शिरकत कर ली, उसकी सरबराही कर ली, जो इलेक्शन की रैली निकाली थी वो सरबराही खान साहब ने कर ली, क्योंकि वो अदालतों के हुक्म से ज़्यादा ज़रूरी थी, इम्पोर्टेंट थी खान साहब के लिए। इसलिए खान साहब उधर चले गए, रैली निकाल ली, उसकी सरबराही कर ली, लेकिन अदालतें उनके लिए कोई माने नहीं रखती, उनका हुक्म कोई माने नहीं रखता, इसलिए खान साहब ने उधर जाना पसंद नहीं किया।
جب بار بار ایسا کریں گے، عدالتوں کے بلانے پر بھی نہیں جائیں گے، باقی جدھر دل کرتا ہے جو ایک سیاسی ریلی ہے وہ عدالتوں کے آرڈر حکموں سے تو آگے نہیں ہے نا۔ آئین کی خان صاحب باتیں کرتے ہیں تو پہلا تو یہ بنتا تھا کہ ادھر جا کے پہلے وہ معاملات سارے کرتے، اس کے بعد ریلی میں شرکت کرتے یا ریلی نکالتے، لیکن خان صاحب عدالتوں میں پیش نہیں ہونا چاہتے۔ اور جب پولیس کو وہ پھر دوبارہ جو ناقابل ضمانت گرفتاری وارنٹ تھے وہ بحال کر دیے گئے 13 تاریخ کو۔ جب وہ بحال کر دیے گئے دوبارہ، تو پولیس کے پاس جب ناقابل ضمانت گرفتاری وارنٹ آ جاتے ہیں کسی شخص کے، پولیس کی مجبوری بن جاتی ہے کہ اس کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کریں۔ اس بنا پر یہ سارا معاملہ وہ کوئی اغوا کرنے نہیں جا رہے ادھر، جو ایسے ہی مطلب کہ یہ کارکنوں پہ حیرانی آ رہی ہے وہ جتنی بھی تعداد میں ہے، کہ مجھے تو ان کی عقل کی سمجھ نہیں آتی۔ عدالتیں کیا کہیں گی خان صاحب کو؟ عدالتوں میں جو کیس چل رہے ہیں وہ صرف بلا کر وہ گرفتار نہیں کر رہے خان صاحب کو، وہ تو بلا رہے ہیں بار بار، لیکن خان صاحب نہیں جا رہے۔ تو جب نہیں جائیں گے تو پھر عدالت نے حکم دیا ہوا ہے، پولیس کی مجبوری ہے کہ ان کو لے کر عدالت، پولیس کو ان کو جیل میں نہیں لے کے جائے گی، پولیس ان کو عدالت میں پیش کرے گی۔ عدالت میں جو کیسز ان کے چل رہے ہیں ان کا جو ہے نا عدالت والوں جواب پوچھے گی، خان صاحب ان کے جواب دیں، آگے جو بھی فیصلہ ہوگا اس کے بعد جو کارروائی ہوگی پولیس کی طرف سے ہوگی، جس قسم کا فیصلہ آتا ہے عدالت کا۔ اب یہ عدالت ان کو جیل میں لے کر جانے کے لیے نہیں پکڑنے آئی، پولیس ادھر زبان پارک گئی، پولیس تو ان کو عدالت میں پیش کرنے کے لیے پولیس کے پاس حکم ہے، ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ان کے موجود ہیں، تو پولیس نے ان کو صرف لے کے جا کے عدالتوں میں پیش کرنا ہے، جو کہ خان صاحب پیش نہیں ہونا چاہتے ان چاروں کیسز میں۔ سب سے پہلے توشہ خانہ والا ہے، اس کے آگے ان کی جو مبینہ بیٹی کے جو معاملات آئے ہوئے ہیں، ٹیرین وائٹ والا ہے، ٹھیک ہے، اس کے آگے ایک جو جائے صاحبہ کو انہوں نے جو دھمکی دی تھی اس کا کیس ہے، اور چوتھا کیس ان کا ہے وہ ممنوعہ فنڈنگ کا۔ یہ چاروں کیسز ہیں، ان کے مختلف عدالتوں میں یہ چل رہے ہیں معاملات، بارہا دفعہ وہ 13 دفعہ میں آپ کو بتا چکا ہوں تقریباً عدالتوں نے بلایا ہے، لیکن یہ ہے کہ انتظار کر کے پھر آگے ٹائم دے دیا پھر، لیکن خان صاحب نے یہ گوارا نہیں کیا کہ ادھر عدالت میں پیش ہو جائیں۔ یہ کیوں پیش نہیں ہوتے؟ کیونکہ اگر یہ عدالت میں پیش ہوں گے ان پر فرد جرم عائد ہو جائے گی، اگر فرد جرم عائد ہوگی وہ کیس آگے بڑھیں گے ان کے پھر، کیونکہ خان صاحب یہ بات جانتے ہیں کہ ان چاروں کیسوں میں خان صاحب غلطی پر ہیں۔ اس وجہ سے توشہ خانہ کیس میں عدالت کیا پوچھے گی؟ آپ نے وہ جو زیادہ تر شور وہ سعودی عرب والے تحائف جو ہیں ان کا پڑا ہوا ہے کہ ان کی قیمت بہت زیادہ تھی، وہ سیل بھی زیادہ قیمت پہ ہوئے، لیکن جو شو کی گئی ہے قیمت، ایک تو وہ سیل کرنے کے بعد پیسے جمع کروائے گئے ہیں، جو اس کی قیمت وصول کی گئی ہے، مطلب کہ ادھر سے لے کے تحفے جا کے دبئی یا جدھر بھی انہوں نے سیل کیے ہیں، وہ سیل کرنے کے بعد اس کی جو 20% ہے قیمت، جو اس کی قیمت انہوں نے لگوائی ہے اپنی مرضی کے بندوں سے، جو جینون قیمت تھی وہ بھی بتا رہے ہیں کہ نہیں لگی، جو اس کی جینون جس پر سیل ہوئی ہے، جو قیمت انہوں نے لگوائی ہے اس قیمت کا بھی 20% بعد میں جمع کروایا گیا ہے۔ ایک تو یہ سوال ہوگا، اس کے آگے دوسرا سوال ہوگا یہ کہ قیمت آپ نے غلط کیوں اس کی لگوائی بتائی 20% دینے کے لیے، اس پر یہ پھر آ جائیں گے، جھوٹے ہو جائیں گے۔ تو یہ سارے معاملہ، تیسرا پھر وہ پیسہ جو آپ کے پاس آیا جو بچا اس سے، وہ آپ نے ڈکلیئر کیوں نہیں کیا؟ ان تینوں سوالوں کے جواب خان صاحب کے پاس نہیں ہے، اگر ہیں بھی تو وہ دیں گے تو وہ ان کے مطلب خلاف جاتے ہیں، مخالف جاتے ہیں، اس وجہ سے خان صاحب پیش نہیں ہو رہے۔ آگے ٹیرین وائٹ کا کیس ہے، اس میں بھی یہی معاملات ہیں ایسے، اگر یہ ہاں کہتے ہیں تو تب بھی پکڑے جاتے ہیں، نہ کہتے ہیں تب بھی پکڑے جاتے ہیں۔ اگر ہاں کہیں گے میری بیٹی ہے تو دوسرا سوال ہوگا کہ کیا اس کی والدہ کے ساتھ آپ کی شادی ہوئی تھی؟ اگر تو شادی ہوئی تھی تو پھر آپ نے وہ ڈکلیئر کیوں نہیں کیا کہ آپ کی ایک بیوی اور بچی اور بھی ہیں؟ اور اگر شادی نہیں ہوئی تھی تو پھر اسلام کے قانون کے مطابق تو وہ ناجائز ہو گیا، تو اس پر پھر سوال و جواب، وہ کیس شروع ہو جائے گا، معاملات ہو جائیں گے، اس وجہ سے اس میں بھی خان صاحب پیش ہونا نہیں چاہتے۔ اس کے آگے ممنوعہ فنڈنگ کا کیس ہے، وہ بھی پروف سارے موجود پڑے ہوئے ہیں، جہاں جہاں سے پیسہ آیا وہ پوچھا جائے گا کہ یہ آپ نے انڈائریکٹلی پیسہ جو یہ منگوایا ہے، اکاؤنٹس جو آپ نے چھپائے ہیں، یہ کیوں چھپائے ہیں؟ ان کا جواب دیں۔ یہ جو باہر سے جو مطلب کہ نان مسلمز ہیں انہوں نے، یا انڈینز ہیں، انہوں نے پیسہ جو بھیجا ہے آپ کو
کس وجہ سے بھیجا ہے، کس مقصد کے لیے بھیجا ہے، وہ مقصد بتائیں۔ تو یہ ان سارے سوالوں کا کسی ایک کا بھی خان صاحب جواب دیں گے تو خان صاحب نااہل ہوتے ہی ہوتے ہیں، سزا ان کو ہوتی ہے۔ یہ چاروں کیس جو چل رہے ہیں، اس وجہ سے خان صاحب ان چاروں میں سے کسی ایک میں بھی پیش نہیں ہونا چاہتے۔ ان کے وکیلوں کی طرف سے یہی تقریباً ایک خیال ہے، گمان ہے کہ یہی کہا گیا کہ آپ جو ہے نا اس کو اسی وجہ سے الیکشن کا شور مچایا جا رہا ہے کہ کسی طریقے الیکشن ہو، اور اگر ہم حکومت میں آ جاتے ہیں تو پھر ہم کو کون پوچھے گا، یہ سارے کیس ایسے ہی ختم کر لیے جائیں گے۔ بات تو خان صاحب یہی کرتے ہیں نا کہ یہ جو پی ڈی ایم آئی ہے، یہ دوسرے یہ اپنے کیس ختم کرنے آئے ہیں، خان صاحب انہی چکروں میں اسی لیے عدالتوں میں نہیں جا رہے۔ صحیح ہے کہ اگر الیکشن کا شور مچائیں تو الیکشن ہوتے ہیں تو ہم اپنے کیس جو ہے نا پھر وہ ہماری مرضی ہے، جیسے بھی کرنا ہے ہم کر لیں گے۔ تو یہ تو کوئی بھی آتا ہے اپنے معاملات سیدھے کرتا ہے، تو خان صاحب بھی اسی چکر میں، اسی لیے وہ عدالتوں میں پیش نہیں ہو رہے۔ یہ سارا زمان پارک کا واقعہ اس عدالتوں میں نہ پیش ہونے کی وجہ سے آیا ہے۔ حکم عدالتوں نے دیا ہے، ناقابل ضمانت گرفتاری وارنٹ عدالتوں کی طرف سے ایشو ہوئے ہیں، کسی ایک شخص کی طرف سے ایشو نہیں ہوئے، کسی ایک ادارے کی طرف سے جو مطلب فوج کا یا ایسے جو کہہ رہے ہیں، کسی ان کی طرف سے ایشو نہیں کیے گئے۔ انہوں نے خان صاحب آپ کو نہیں کہا تھا کہ آپ 13 دفعہ عدالتوں کے بلانے پر بھی عدالتوں میں نہ جائیں، انہوں نے نہیں آپ کو کہا تھا۔ انہوں نے یہ سارے جو انہوں نے نہیں کہا تھا کہ توشہ خانہ میں جو تحائف ہیں وہ ویسے ہی لے کر سیل آؤٹ کر کے، اور قیمت بھی ڈیفرنٹ لگا کر، اور وہ جو پیسے ہیں اور وہ بعد میں پیسے جمع کروائیں اور قیمتیں بھی صحیح شو نہ کریں، یہ انہوں نے اس ایک شخص نے نہیں کہا تھا آپ کو۔ اس قسم کا مجھے تو لگتا ہے خان صاحب جو ہے نا کافی اچھا خاصا ہم کو بیوقوف سمجھتے ہیں پاکستانیوں کو، اس لیے وہ ہمارے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ ابھی آ جائیں بی بی سی کے انٹرویو پہ، وہ میں دیکھ رہا تھا، اس میں وہ جو اینکر صاحب ہیں انہوں نے سوال کیا، جی خان صاحب نے کہا جی میرے پاس 18 تاریخ تک کی ضمانت موجود ہے میری۔ اگر خان صاحب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یا آپ تک یہ پیغام پہنچتا ہے، اگر آپ میں ہمت ہے ویڈیو پہ ہی دکھا دیں وہ آپ کی ضمانت کا پیپر کہ یہ دیکھیں جی میرے پاس 18 تاریخ تک کی ضمانت موجود ہے۔ ایک آپ کا یہ جھوٹ، آپ کے پاس نہیں پڑی ہوئی ضمانت، آپ کی نہیں ہوئی ہوئی۔ اگر آپ کی ضمانت ہوئی ہے 18 تاریخ تک تو آپ ایسے چھپ کر نہیں بیٹھتے۔ جب پولیس آپ کو پکڑنے گئی تھی آپ وہ پیپر لا کر ان کے منہ پر مارتے کہ میرے پاس عدالت کا حکم ہے 18 تاریخ تک کا۔ ایک بات، دوسری بات آگے آ گئی کہ انہوں نے پوچھا کہ اگر آپ کے پاس آپ آئین کی اور قانون کی بات کرتے ہیں تو جب آپ کی گرفتاری ہے تو آپ گرفتاری کیوں نہیں خود پیش کرتے، خود کیوں نہیں گرفتار ہوتے؟ جائیں، جا کر سامنا کریں عدالتوں کا۔ اس پر پھر یہی بات آ گئی کہ یہ آئین اور قانون کو نہیں مانتے۔ کون نہیں مانتے؟ جو عدالت کے حکم سے لینے آئے ہوئے ہیں وہ نہیں مانتے آئین اور قانون کو، اور جو 13 بار بلانے پر بھی عدالت نہیں گئے، پیش نہیں ہوئے، اور پھر عدالت کے حکم آیا کہ ان کو گرفتار کر کے سامنے پیش کیا جائے، حکم عدالت کا ہے، مانتے وہ نہیں جو عدالت کے حکم سے آئے ہیں۔ خان صاحب اندر بیٹھے مان رہے ہیں عدالتوں کا اور آئین کا حکم۔ یہ کس قسم کی مطلب باتیں کر رہے ہیں ٹی وی پہ خان صاحب؟ خان صاحب ہم بے شک پاکستانی جو ہیں وہ پولے پنچھی ہیں، باتوں پر بہت جلدی یقین کرتے ہیں، اسی وجہ سے 70-75 سال سے ہم ایسے جو ہے نا ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، حکمرانوں کے ہاتھوں کی کٹ پتلی بنے ہوئے ہیں ہم پاکستانی۔ لیکن خیر اتنے پاگل نہیں جتنا آپ نے سمجھ لیا ہوا ہے ہم کو۔ کچھ لوگ ہیں چند ہزار کہہ لیں، چلیں آپ کی کہتے ہیں بقول آپ کی پاپولرٹی بہت زیادہ ہے۔ میں دیکھ رہا تھا وہ کچھ دن پہلے آپ کا جو ہے نا لائیو آئے ہوئے تھے اور وہ سارا انٹرویو، اور وہ میرے پاس اسکرین شاٹس بھی پڑے ہوئے ہیں، میں کوشش کروں گا اگر بیچ میں لگا دوں تو ویڈیو میں۔ تو 5 گھنٹے ہو گئے ہوئے ہیں آپ کو سٹریمنگ کرتے ہوئے، اور وہ کہیں پر 2000 ہے، کہیں پر 2900 ہے، اور کہیں پر 3000 ہے، اتنے لوگ آپ کو دیکھ رہے تھے۔ تو اتنی پاپولرٹی تو میرے خیال سے جو کوئی ایک عام انسان ادھر پاکستانی وائرل ہو جاتا ہے، اس سے زیادہ لاکھوں میں تو وہ چلا جاتا ہے جس کو سوشل میڈیا پہ لوگ دیکھتے ہیں۔ تو یہ جو پاپولرٹی کی باتیں ہیں یا یہ سارے معاملات ہیں نا، اگر کوئی 1 2 4 10 لاکھ 20 لاکھ بندہ اگر آپ کے ساتھ مطلب سوشل میڈیا کے طور پہ اٹیچ بھی ہے نا، تو پھر بھی یہ کوئی 24-25 کروڑ میں کوئی پاپولرٹی نہیں ہے۔ اپنے منہ سے میاں مٹھو ہر بندہ بن جاتا ہے۔ باقی خیر چلیں جو بھی معاملات ہیں، لیکن ایک چیز کی بات، جو آئین اور قانون کی باتیں کرنے والا خود
कहता है, चाहता है कि मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती हो, लेकिन वो इमरान खान का लफ्ज़ नाम छोड़ के उसके नीचे उससे आगे शुरू करें। इमरान खान के नाम से पीछे जो आइन कानून भी कुछ नहीं, अदालतें भी कुछ नहीं, जितनी बार मर्जी बुलाएं हमने नहीं जाना। अदालत में भी आज जो समाअत हुई है उस पर जो है ना बहुत सख्त रिमार्क्स आए हैं जज साहब के। वकील जो है इमरान खान साहब के, उन्होंने कहा है जी, जज साहब ने पूछा 13 तारीख को इमरान खान साहब कहाँ पर थे? जो अदालत ने आपने कहा था कि 13 को लाजम पेश होंगे, हाज़िर होंगे, तो क्यों नहीं आए? खान साहब कहाँ पर थे? तो वकील साहब ने कहा है जी वो तो आपकी बात सही है, बिल्कुल वो ज़मान पार्क में ही थे, और शायद साथ में वकील साहब ने कहा कि शायद उन्होंने एक रैली की जो है ना, रैली को भी जो है ना उसका भी की है, सरबराही की है। ये वकील साहब उनके माने हैं जज अदालत में। तो जज साहब ने कहा कि जब वो रैली की क़यादत कर सकते हैं तो जब अदालत के जो हुक्म थे या अदालत ने बुलाया होता यहाँ पर वो क्यों नहीं आए? तो बस यही मैं कहीं इधर की उधर की बातें, और क्या करना है। कोशिश इनकी यही है कि बस इसीलिए ये इलेक्शनों का शोर मचा रहे हैं, इलेक्शन इलेक्शन इलेक्शन। आवाम भूखी मर रही है महंगाई की वजह से, तो इनको कोई एक रत्ती बराबर परवाह नहीं है कि ऐसे इलेक्शनों पे अरबों रुपया लगा देना है। बस वो लगा दें ताकि हम भी जो है ना अपने ये जो मामला सारे ख़राब हुए हैं ना वो आकर सीधे कर लें। तो ये कुछ बातें थी आपके साथ शेयर करनी। ये स्पेशली उनके लिए वीडियो है जो खान साहब के चाहने वाले हैं। इन बातों का अच्छे दिल से सुनकर मुआवजा ज़रूर कीजिएगा कि आइन और कानून की खिलाफ वर्जी कौन कर रहा है? जो अदालत के हुक्म से लेने आया है, और जो अंदर बैठ के अदालतों के बुलाने पर भी, बार बार बुलाने पर भी अदालत पेश नहीं हुआ। रैली में शिरकत कर सकता है, अदालत पेश नहीं हुआ। वो कह रहा है कि जो बाहर अदालत के हुक्म से आए हैं वो आइन और कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, और जिसका नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुका है, बार बार अदालतों के बुलाने पर वो पेश नहीं हुआ। वो अंदर बैठ के कह रहा है कि मैं सही हूँ, ये गलत है। तो खान साहब फिर यही चाहते हैं कि मुल्क में कानून ही ऐसा हो, आइन ही ऐसा हो जो खान साहब के नाम के नीचे लागू होता हो लोगों पर, इससे ऊपर जो है ना खान साहब पर लागू ही नहीं होता। ये हमको तो फिर यही बात समझ आ रही है। तोशा खाना के बारे में पूछा जा रहा है, उसका जवाब देना खान साहब पसंद नहीं करते। टेरियन वाइट के बारे में पूछा जा रहा है, उसका जवाब खान साहब देना पसंद नहीं करते। ममनुआ फंडिंग का पूछा जा रहा है, 367 कंपनीज की तरफ से मुख्तलिफ से पैसा तकरीबन आया हुआ है इनके पास, उसके बारे में पूछा जा रहा है खान साहब, उसका जवाब देना पसंद नहीं करते। जज साहबा को जो धमकी दी है उस केस में पेश होने का खान साहब पसंद नहीं करते। तो आइन और कानून की पासदारी खान साहब कर रहे हैं या वो जो लेने आए हैं वो कर रहे हैं? और बातें आइन और कानून की खान साहब वीडियो लाइव जो है ना उस पर ऐसे बैठ के करते हैं कि जैसे बादशाही हुकूमत में बादशाह खान साहब है। तो थोड़ा सा मुआवजा ज़रूर कीजिएगा। आगे इंशाल्लाह जैसे ही कोई नई अपडेट्स आती हैं वो भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।